अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप तमाम मोमिनीन की खिदमत में एक बार फिर हाजिर हूँ इमाम हुसैन TV4 चैनल की जानिब से। मैं हुसैनी हूँ प्रोग्राम के साथ। आज का दिन बड़ा गम का दिन है। जैसा कि आप तमाम मोमिनीन को मालूम है कि शहादत जनाब उम्मुल बनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम आज के दिन है। तो आप तमाम मोमिनीन की जानिब से और जहाँ जहाँ भी शियान हैदर करार मौजूद हैं उन तमाम मोमिनीन की जानिब से मौला अब्बास अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में पुरसा पेश करते हैं और आप तमाम मोमिनीन की जानिब से इमाम मौला अब्बास अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में सलाम अर्ज़ करते हैं। आइए बसद एहतराम अपने सरों को झुका लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। अस्सलामु अलैका या अबल फज़्ल अब्बास इब्न अमीरुल मुमिनीन। अस्सलामु अलैका या इब्न सय्यदतिन निसाइल आलमीन। अस्सलामु अलैका या अब्दुस सालिह अल मुतीअ लिल्लाहि व लिरसूलिहि व लिअमीरिल मुमिनीन। अस्सलामु अलैकुम या मन वफा बिबैअतिह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मौला अब्बास अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में आप तमाम मोमिनीन की जानिब से सलाम को अर्ज़ किया। आइए एक बार फिर मौला हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में सलाम को अर्ज़ करते हैं और इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में मादर जनाब उम्मुल बनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम का पुरसा पेश करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह। अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह। अस्सलामु अलैका या इब्न अमीरिल मुमिनीन व इब्न सय्यदतिन निसाइल आलमीन। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़नी शफ़ाअतल हुसैन यौमल वुरूद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। आप तमाम मोमिनीन की खिदमत में अर्ज़ करना चाहूँगा कि आज हमारे तमाम मोमिनीन के दरमियान एक बहुत ही गम की लहर दौड़ी है जब हमने ख़बर पुरमलाल जनाब डॉक्टर रेहान आज़मी साहब का रज़ाए इलाही से इंतकाल की ख़बर सुनी। हम तमाम शोराए आज़ाम की खिदमत में और डॉक्टर रेहान आज़मी साहब के लवाहिकीन की खिदमत में डॉक्टर रेहान आज़मी साहब के लवाहिकीन की खिदमत में ताज़ियत पेश करते हैं और इस बारगाह मुक़द्दस में दुआ गो हैं कि परवरदिगार डॉक्टर रेहान आज़मी साहब के दर्जात को बुलंद फरमाए, उनको जवार मासूमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम में जगह इनायत फरमाए। आइए उस लम्हे की तरफ हम गौर करते हैं कि जब एक मरतबा कुछ मुद्दत पहले डॉक्टर रेहान आज़मी साहब इमाम हुसैन TV चैनल 4 की स्टूडियो में तशरीफ़ लाए थे। जब वो चल भी नहीं सकते थे तो उनको किसी तरह से ऊपर लाया गया और उन्होंने अपना कुछ वक्त इमाम हुसैन TV चैनल के स्टूडियो में पेश किया। आइए देखते हैं इस वीडियो को। इस मौके पर क्योंकि इस वक्त जनाब फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा के सोग में के दिन है, उसको देखते हुए अपने मरसिए के चंद बंद, ज़्यादा नहीं 2 या 3 बंद कि आज बीबी का भी हक अदा हो जाए, अर्ज़ करता हूँ। खंजर करीब ज़ानुए कातिल करीब है, मजबूरो बेदयार हुसैन गरीब है। हाफिज तेरा खुदा है, खुदा का हबीब है, माँ है सराहने भाई तेरा खुश नसीब है। ज़ैनब नमाज़े शब में मुझे याद कीजियो, मजलिस गरीब भाई की आबाद कीजियो। दिल में दमे अखीर है ज़ैनब से हम कलाम, ज़ैनब गरीब भाई का ले आखिरी सलाम। मंजिल हमारी खुल्द है ज़्यादा है तेरा शाम, हम अपना काम कर चुके बाकी है तेरा काम। ज़ैनब मेरे पयाम की तशहीर कीजियो, कातिल के घर में मातम शब्बीर कीजिए। जैसा कि आप तमाम मोमिनीन को ये मालूम है कि ये प्रोग्राम मैं हुसैनी हूँ दुनिया जहान में जहाँ जहाँ भी शियान हैदर करार मौजूद हैं वो अपना सलाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में और मौला अबुल फज़्ल अब्बास अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में पेश कर सकते हैं और उसके बाद परचम इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर भी अपने नाम को लिखवा सकते हैं हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर कॉल करके। तो अगर आप भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में मौला अबुल फज़्ल अब्बास अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में सलाम पेश करना चाहते हैं तो हमें दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर कॉल करें। अस्सलामु अलैकुम।
السلام علیکم. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह. इमाम की खिदमत में सलाम को पेश करें जनाब. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलाम वालेकुम अबा अब्दुल्लाह. अस्सलाम वालेकुम रसूलुल्लाह. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. अस्सलाम अला हुसैन व अला अली इब्न अल हुसैन व अला औलाद अल हुसैन व अला असहाब अल हुसैन. अल्लाहुम्मा अर्जुक़नी शफ़ाअत अल हुसैन यौमल क़यामah. मौला आपकी ज़ारत को कबूल फरमाए. आप अपना इसम ग्रामी बता दें ताकि आपका इसम ग्रामी परचम इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दर्ज किया जा सके. हेलो जी, आप अपना नाम बता दें ताकि आपका नाम हेलो. परचम इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दर्ज कर दिया जाए. मेरा नाम सैयद अदील इमाम. इसके अलावा एक दो नाम प्लीज और लिख दीजिए. जी, मुझे आप नाम बता दीजिएगा. सैयद आदिल इमाम, सादिका हसनी. क्या नाम बताया आपने दूसरा? सादिका सादिका सादिका, महबूब आलम महबूब आलम और हसनी फैमिली और जैदी फैमिली हसनी फैमिली. और जैदी फैमिली. और दुआ कीजिएगा मौला मेरी रोजगार का मसला जल्द से जल्द हल हो जाए. मौला आपकी ज़ियारत को कबूल फरमाए और जल्द से जल्द आपको करबला की ज़ियारत नसीब हो. अगर आप भी चाहते हैं कि आप अपने तमाम और असामी जो आपके हैं वो परचम इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर लिखवाएं तो हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर अपने तमाम अस्मा को भेज दीजिएगा, तमाम नामों को भेज दीजिएगा ताकि आप. अस्सलामु अलैकुम. अस्सलामु अलैकुम. हेलो अस्सलाम. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह. इमाम की खिदमत में सलाम पेश करें आप. शायद इंटरनेट की मुश्किल की वजह से उनकी आवाज़ हम तक पहुंच नहीं रही है. आइए हम दूसरी कॉलर की तरफ चलते हैं. आप दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर अगर मौला अब्बास अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में और मौला हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में सलाम को पेश करना चाहते हैं तो बहुत जल्द हमारे पास दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर कॉल करें और इमाम की खिदमत में अपने सलाम को पेश करें. अस्सलामु अलैकुम. अस्सलामु अलैकुम. वालेकुम अस्सलाम. आप इमाम की खिदमत में सलाम को पेश करें. जी बहुत शुक्रिया जनाब. जी, सलाम पेश करें आप इमाम की खिदमत में. आप हमारी आवाज़ को सुन रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम अल हुसैन. अस्सलाम वालेकुम. जी मैं सुन रहा हूँ. जी जी बहुत शुक्रिया. अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्लाह. अस्सलाम वालेकुम या इब्न अल हुसैन. अस्सलाम वालेकुम व अला औलाद अल हुसैन. अस्सलाम वालेकुम व अला असहाब अल हुसैन. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. अस्सलाम वालेकुम या शायद फातिमता उम्मुल बनीन. अस्सलाम वालेकुम या कमर बनी हाशिम. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. मौला आपकी ज़ियारत को कबूल फरमाएं और आपकी तमाम परेशानियां हल करें जल्द से जल्द और तमाम हाजात को पूरा करें. आप किस जगह से बात कर रहे हैं? इलाही आमीन. इलाही आमीन. जी मैं लखनऊ से बात कर रहा हूँ, इंडिया से. माशाल्लाह. आप इससे पहले करबला आ चुके हैं? जी मैं मौला शायद खिदमत में जी पिछले साल में मौला की खिदमत में नहीं हाजिर हो पाया. जी इंटरनेट की थोड़ी सी परेशानी है वरना. आपसे एक मिनट मैं चाहूँगा, आप कोई ऐसा वाकया जब आप करबला आए हों आपके साथ पेश आया हो, अगर आप अर्ज करना चाहें तो कर इंटरनेट सकते की हैं. थोड़ी सी खराबी है. जी मैं क्या बताऊं कि पिछले बार जब मैं हाजिर हुआ तो हम लोगों ने अपने अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. हेलो. अस्सलाम वालेकुम. हेलो.
شاید بہت زیادہ انٹرنیٹ مشکل ہے، لہٰذا مجھ تک آواز نہیں آ رہی ہے. اور جی آپ کو آواز آ رہی ہے ہماری؟ ہیلو ہیلو. جی امام کی خدمت میں سلام پیش کریں. جی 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 آپ سلام پیش کریں امام کی خدمت میں. ہیلو. جی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلی اللہ وعلی علی ابن الحسین وعلی الحسین وعلی اصحاب الحسین. السلام علیکم یا باب الحوائج. السلام علیکم یا ام البنین سرنا بی بی. Alaman, Alaman, Alaman. Millions of salutations to my beloved Master Imam. Mola accept my salam, fulfill all my hajats. Bless me and my husband, we both will visit Karbala for Ashura and Naim. Mola bless my husband, great success in his life and save me and protect me from all. Hello. جی آپ دعا کریں مولا سے، آپ کی آواز آ رہی ہے. شاید انٹرنیٹ کی مشکل کی وجہ سے ان کی کال کٹ گئی ہے، مجھ تک آواز نہیں آ رہی ہے ان کی. آئیے ہم دوسرے کالر کی طرف چلتے ہیں اور ان سے بات کرتے ہیں، دیکھتے ہیں وہ کہاں سے ہیں اور امام کی خدمت میں سلام پیش کرنا چاہتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. ہلو. السلام علیکم. ہلو. جی آپ کو آواز آ رہی ہے ہماری؟ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی امام کی خدمت میں سلام کو پیش کریں آپ. جی آواز آ رہی ہے. حل بفنائك عليك بدي سلام الله يا بدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جاء علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وأصحاب الحسين. السلام عليك يا محمد تفضل. ان کے نام تو مجھے نہیں معلوم، لیکن آپ مجھے ضرور دیکھ رہے ہوں گے. آپ سے میں گزارش کروں گا کہ اپنا نام مجھے اسی واٹس ایپ نمبر پہ جی ایک بار پھر سے آپ اپنا نام مجھے بتا دیں. میرا نام محمد تفضل. محمد تفضل صاحب. محمد تفضل صاحب آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ محمد جی انڈیا سے. انڈیا. مولا آپ کی دنیا و آخرت کی تمام مشکلات کو حل کریں اور جلد سے جلد آپ کو کربلا کی زیارت نصیب ہو انشاءاللہ. میں اس بارگاہ مقدس میں آپ تمام مومنین کے لیے دعا گو ہوں کہ آپ تمام مومنین کی مولا تمام حاجتوں کو پورا کریں. آئیے ہمارے دوسرے کالر ہیں ایک ہمارے ساتھ، ہم ان سے بات کر لیتے ہیں. وہ بھی اپنا سلام امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں پیش کرنا چاہتے ہیں. اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ امام کی خدمت میں اپنے سلام کو پیش کریں اور پرچم امام حسین علیہ السلام پر اپنے نام کو لکھوائیں تو دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر ابھی کال کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلام پیش کریں آپ امام کی خدمت میں جناب. تمام مومنین جو اس وقت اپنی بات نہیں کر پا رہے ہیں یا اپنا سلام پیش نہیں کر پا رہے ہیں امام کی خدمت میں، وہ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر اپنا نام بھیج سکتی ہیں اور انشاءاللہ ہم ان کا نام پرچم امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام پر لکھ دیں گے. یقیناً آپ دیکھ رہے ہوں گے یہ کربلا کا وہ منظر ہے کہ یہ منظر دیکھ کے ہر انسان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. یقیناً ہر انسان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. کیونکہ یہ وہ جگہ ہے کہ جس جگہ ایک مظلوم شخصیت کہ جس کو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کہا جاتا ہے، ان کا خون
اس زمین پہ بہایا گیا ہے، اور آج ہمارے لیے ایک بہت بڑے غم کا دن بھی ہے کہ جناب ام البنین علیہ الصلاۃ والسلام، مادر جناب عباس علیہ الصلاۃ والسلام کی شہادت کا دن بھی ہے۔ تو میں مولا عباس علیہ الصلاۃ والسلام کی خدمت میں آپ تمام مومنین کی جانب سے، امام حسین ٹی وی 4 چینل کی جانب سے مولا عباس علیہ الصلاۃ والسلام کی خدمت میں مادر گرامی جناب ام البنین علیہ الصلاۃ والسلام کی تعزیت پیش کرتا ہوں، خصوصاً اپنے وقت کے امام آخر اجل اللہ فرجہ الشریف کی خدمت میں پرسے کو پیش کرتے ہیں اور بارگاہ مقدس سے دعا گو ہیں کہ پروردگار، دنیا تمام مشکلات سے بھر چکی ہے، جلد از جلد امام زمانہ علیہ الصلاۃ والسلام کا ظہور فرما اور ہم تمام مومنین کو امام زمانہ علیہ الصلاۃ والسلام کے اعوان و انصار میں شمار عنایت فرما۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ جیسا کہ آپ تمام مومنین کو معلوم ہے، یہ پروگرام میں حسینی ہوں کے نام سے پروگرام ہے۔ میں حسینی ہوں پروگرام کا مقصد یہ ہے کہ دنیائے جہان میں جہاں جہاں بھی شیعہ حیدر کرار موجود ہیں، وہ اپنے سلام کو امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کی خدمت میں اور مولا عباس علیہ الصلاۃ والسلام کی خدمت میں اپنے گھر سے پیش کر سکتے ہیں، کیونکہ اب ہم نے اتنا آسان کر دیا ہے آپ کے لیے کہ اپنے موبائل کو اٹھائیں، ہمارا دیا گیا نمبر اپنے موبائل سے ڈائل کریں واٹس ایپ کے ذریعے سے اور امام کی خدمت میں اپنا سلام پیش کریں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امام کی خدمت میں سلام پیش کریں جناب آپ۔ السلام علیکم ابا عبداللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم باب الحوائج، السلام علیکم شہدائے کربلا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی جناب، آپ اپنا نام بتا دیں تاکہ آپ کا نام پرچم امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام پر لکھا جا سکے۔ جی میرا نام عرفان علی۔ عرفان علی صاحب، آپ کس جگہ سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں پاکستان فیصل آباد سے بات کر رہا ہوں۔ آپ کا نام پرچم امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام پر، برکتوں والے پرچم پر، رحمتوں والے پرچم پر آپ کا نام لکھا جا چکا ہے۔ انشاءاللہ مولا آپ کی تمام پریشانیوں کو جلد سے جلد حل کریں اور تمام مومنین کو شفاء کاملہ و عاجل عنایت فرمائیں۔ اب تمام مومنین کی خدمت میں ایک بار پھر سے عرض کرنا چاہوں گا کہ یہ پروگرام میں حسینی ہوں، اس کا مقصد صرف اتنا ہے کہ تمام مومنین دنیائے جہان میں جہاں جہاں بھی شیعہ حیدر کرار موجود ہیں، وہ اپنا سلام امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کی خدمت میں پیش کریں۔ آپ بھی اگر امام کی خدمت میں اپنے سلام کو پیش کرنا چاہتے ہیں اور پرچم امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام پر اپنا نام لکھوانا چاہتے ہیں تو دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر کال کریں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ اپنا سلام امام علیہ الصلاۃ والسلام کی خدمت میں پیش کریں۔ جی بہت شکریہ۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا علی الحسین، السلام علیکم وعلی علی ابن الحسین، السلام علیکم وعلی اولاد الحسین، السلام علیکم وعلی اصحاب الحسین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا ابو الفضل العباس، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین، السلام علیکم یا ابن فاطمۃ ام البنین، السلام علیکم یا قمر بنی ہاشم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولا عباس و مولا حسین کو جناب ام البنین کے وفات کے دن پر پرسہ پیش کرتا ہوں، مولا قبول کریں اور ہمیں اپنے قدموں میں جلدی سے جلدی پھر یاد فرمائیں۔ ابھی اس سے پہلے بات ہو رہی تھی، کٹ گئی تھی، اس میں آپ پوچھ رہے تھے مجھ سے کہ کیا واقعہ پیش آیا تھا، تو آپ بیان کریں آپ کے ساتھ جو واقعہ پیش آیا ضرور۔ جی ایکچولی پچھلی بار تو جہلم میں حاضری نہیں دے پایا کیونکہ بہت کم لوگ پہنچے تھے، لیکن اس سے پہلے جب جہلم میں حاضر ہوا تھا تو ہم 4-5 بھائی بہن ہم لوگوں نے اپنا ویزا الگ سے لیا تھا، کسی گروپ میں نہیں گئے تھے، تو بڑا مشکل سامنے تھی کہ وہاں پر کنیکشن نہیں مل رہا تھا اس زمانے میں انٹرنیٹ کا۔ اگر آپ کو یاد ہو 2 سال پہلے اربعین میں بڑی پریشانی چل رہی تھی، تو ہم لوگ بس مولا کا نام لیا، مولا، اور ہم لوگ یہاں سے چل دیے۔ لیکن میں کیا بتاؤں کہ کس طرح سے مولا اپنے زائرین کی مدد فرماتے ہیں کہ جہاز سے اتر کے اور ہم لوگ
بس ایئرپورٹ کے اندر آنا چاہتے تھے، اور جس بس میں بیٹھے تھے اس بس میں ہمارے سامنے بیٹھے ہوئے تھے الہ آباد سے ایک مولوی صاحب جا رہے تھے، جن کا ریفرنس یہاں سے ہندوستان سے کسی نے مجھے دیا تھا، اور میں نے ان کو پوچھا کہ آپ کراری سے تھے وہ، تو کہنے لگے جی میں وہی ہوں. تو میں نے کہا آپ کا نام کسی نے بتایا تھا کہ آپ یہاں سے ایئرپورٹ سے اور نجف کے لیے جائیں گے، اور 11 افراد آپ لوگوں کے پاس ہیں، ہم لوگ بھی ہیں 3-4 لوگ ہیں، تو کیا آپ ہمیں لے چلتے ہیں؟ کیونکہ ہمارے پاس اس وقت جو ہے یہاں کے جو ہے وہ منی بھی نہیں ہے، یہاں کے حساب سے یہاں کی کرنسی نہیں ہے. تو کہنے لگے نہیں کوئی پریشانی نہیں ہے، اور وہ لے کے چلے ہم لوگوں کو. میں کیا بتاؤں کہ اس وقت کے اوپر کیونکہ ہم لوگ جو تھے وہ عربی بھی نہیں بول پاتے تھے، اور وہاں کے اوپر آپ جانتے ہیں کہ وہاں کے لوگ انگریزی یا ہندی نہیں جانتے. جس وقت تو آپ مولا نے کربلا ایسے میں کرم پہنچے، فرمایا، جس وقت آپ کربلا میں پہنچے اور آپ نے گنبد امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام یا گنبد مولا عباس علیہ الصلوۃ والسلام دیکھا، اس وقت کی اگر آپ تھوڑی سی حالت بیان کر دیں. یقیناً آج غم کا دن ہے. اس وقت کی حالت میں کیا بتا سکتا ہوں کہ بس جیسے ہی جناب امام حسین کا گنبد سب سے پہلے دیکھا تھا، کیونکہ ہم لوگ پیدل جب پہنچے تھے تھوڑی دور کے اوپر گاڑی سے اترے تھے، ہم نے مشی نہیں کری تھی، لیکن پھر بھی 3 کلومیٹر چل کے جب پہنچے ہیں تو بس بے تحاشا امام کی زیارت پڑھ کے اور مولا کو ان کے بچوں کا پرسہ دیا ہے ہم لوگوں نے. اور جہاں سے ہم لوگ چل رہے تھے اترے تھے، وہاں سے ماتم کرتے ہوئے سمجھ لیجئے چلے تھے. انشاءاللہ مولا آپ کو جلد سے جلد پھر کربلا کی زیارت نصیب کریں، اور جلد سے جلد آپ کربلا کی زیارت کے لیے آئیں. آئیے ہم دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ ایک اور کالرز ہیں، ہم ان سے بات کر لیتے ہیں، وہ اپنا سلام امام کی خدمت میں پیش کرنا چاہتے ہیں. السلام علیکم. بہت شکریہ جناب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ اپنا سلام امام علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں پیش کریں جناب. السلام علیکم بابا عبداللہ حسین علیہ السلام. السلام علیکم اولاد الحسین علیہ السلام. السلام علیکم اصحاب الحسین علیہ السلام. السلام علیکم شہداء کربلا. السلام علیکم یا ابو الفضل عباس یا امیر المؤمنین. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. مولا سیدہ کے نظر کرم. آپ اپنا نام بتا دیں تاکہ آپ کا نام بھی آپ اپنا نام بتا دیں تاکہ آپ کا بھی نام پرچم امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام پر لکھا جا سکے. امتیاز حسین خاص کے لیے. امتیاز حسین صاحب، آپ کس جگہ سے بات کر رہے ہیں؟ جی خیرپور میرس پاکستان سے. امتیاز حسین صاحب یہ تھے ہمارے ساتھ، امتیاز حسین صاحب جو کہ پاکستان سے بات کر رہے تھے. اس بارگاہ مقدس میں آپ تمام مومنین کے لیے دعا گو ہوں، اور تمام مومنین کی طرف سے نیابت زیارت ہوں ہر وقت کہ امام علیہ الصلوۃ والسلام آپ تمام مومنین کو جلد سے جلد کربلا کی زیارت نصیب کریں، اور آپ تمام مومنین کی حاجات کو پورا کریں. ہمارے اس پروگرام کو دیکھنا نہ بھولیے گا، اپنے اہل و عیال میں شیئر کرنا نہ بھولیے گا، تاکہ جو بھی اپنا سلام امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہے اور مولا عباس علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہے تو وہ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر کے ذریعے سے پیش کر سکتا ہے. اگر کوئی ہمارا پروگرام یہ ختم ہونے کے بعد دیکھتا ہے تو وہ اپنا نام دیے گئے واٹس ایپ نمبر کے ذریعے سے ہم کو بھیج سکتا ہے تاکہ اس کا نام پرچم امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام پر لکھا جا سکے. آئیے اس بارگاہ مقدس سے آپ لوگوں کو خدا حافظ کہنے کے لیے تیار ہوں. آپ تمام مومنین کی خدمت میں حاضر ہوں گا انشاءاللہ ہر منگل کو، پھر اسی طرح اگلے منگل کو آپ کی خدمت میں حاضر رہوں گا. تب تک کے لیے خدا حافظ، فی امان اللہ. اللہم عجل لولیک الفرج. لبیک یا حسین.